الحمد لله رب العالمين الرحمن الشاكرين اكرم الاكرمين والاخرين آیت مدح جلیل نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین وسیلتنا فی الدارین وسیلتنا فی الدارین المدین من کل خیر المنزف من کل عیب و شر جد الحسن والحسین جد الحسن والحسین جد الحسن والحسین نبی الانبیاء عظیم الجاہ عظیم الجود والعطا مہی سرور والخطا خود تقال و بین الدین و الماء اللہ مقصود اللہ مقرب الیقین والعیون سرور القلب المحظور سرور القلب المحظور سرور القلب المحظور نبی انا و سرنا و حبیبنا و حبیب ربنا و طبیبنا و طبیب جاننا و طبیب ایماننا و بقینا و کفینا و مریقنا و حادینا و مرشدنا و مأوانا و مندانا و مالانا و آلانا و آلانا و آلانا مالک کائنات نے زندگی پھر ایک بار آمد مصطفیٰ کا مہینہ عطا فرمایا اور یارانِ محبت جتنے بھی احباب تشریف فرماؤ اس حلقے کو احباب تشریف لے کے آئے کیونکہ رستے میں بھی بندش بے شمار کا احباب نہ تشریف لے آئے جس کے تک میری آواز جا رہی ہے میڈیا کے تھرو میں اپنے تمام یہ بھائی بس سلام جڑے انہوں نے دل کی اتھا گرائی ہیں جو سالانہ شب بیداری کا سلسلہ جشن عید میلاد النبی کی کامیاب تقریب کے مبارک باد پیش الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اللہ رب العزت نے بے پناہ کرم فرمایا فضل فرمایا کہ اس کی توفیق بے مثال دے نال اس پہ کرم اس پہ فضل دے نال الحمدللہ زندگی وہ رات بڑی خوبصورت تے گج بج کے اسا منائی کہ جس رات میرے شیخ کریم فرماندے سن کہ سارا سال میں اس رات کا انتظار کرتا رہنا جب آتی ہے پتہ ہی نہیں لگتا کیویں لگ جاتا دوسرا احباب نے وہ رات منظر ویکھیا کہ یقین کرو کہ میں تے لارا جی اتنے پہلے مشورہ کر رہے سن کہ رات جی لمبی ہو گئی کافی رات لمبیاں ہو گئی نے تے رات کیویں گزرے گی تے رات پتہ ہی نہیں لگا کیویں گزر گئی یقین کرو کہ جو خوبصورت منظر سی واقعی ہوا فضا دستی سی کہ یہ ہوا یہ فضا کہہ رہی ہے آپ کا تشریف لائے ہوئے ہیں جمعہ دا وقت ہو گیا چند گزارشات آج کر کے در حقیقت آج
میرا ارادہ ہے اس کے میں سنیے مبارک بات پیش کروں گا جتنے راضی ہوا تو نبی کے میلاد کی توفیق دے دینا جتنے ناراض ہوا
ہمارے جمع ہو گیا پیسے تو کھانا میرا بڑا پور پور میں کے دیں گے انہوں نے ٹینشن ہوتی ہے حضور وقت جلدی کھا کر لیے ہوں گاڑیاں نکیاں ہو گئی ہے ذہنی گاڑی پھر انتظامیہ جڑے بندے ہونے والا تو بڑا ڈر بھی لگتا مرنی بھی پہنتی نہ آئے گا سی میرے بابا جی کے بڑے محبت والے سنگھی ہے تو محبت کا ذرا زیادہ ڈر ہوتا دو چار جملے کی اچھا لگا مکمل کرنا کہ جہاں تے رب راضی ہوگی وہ میلاد کی توفیق دیتا ہے جہاں تے راضی نہ ہوگی وہ میلاد کی توفیق دیتا ہی نہیں کیونکہ ساڈا ایمان ہے کہ وہ رضا تو بغیر پتا ہے سکتا بھی نہیں تو ویسے بھی جڑے کہتے ہیں نا میلاد میلاد منا شروع کے پچھلی دفعہ
پانچ سال بعد. اسی طرح بے شمار انہوں کی موجودگی چار پانچ نام تھے انہوں کی موجودگی چ رکھے. الحمدللہ پچھلے سال دیا ہوں تک ساڑھے تو 400 تو زیادہ مبارکاں آ چکی ہیں. ایمان نصیب فرمائے اور میرے کریم آقا دے اس وے تے سن کام بن رہن دی توفیق نصیب فرمائے. آمین.